اسلام کو آپ لوگوں نے اندھے گنگے اور بہرے بنا دیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس دن دوستوں کی نشاندہی پر چیف کیسکو کو یہاں پر بلایا گیا حکومت بلوچستان کے تمام ایم پی اے صاحبان بیٹھے تھے آج محترم جان جمالی صاحب اور سردار یار محمد سندھ کی یار محمد رند صاحب کی آواز بھی اس میں شامل ہو گئی ہے میرے پاس ایک چھوٹی سی کتاب ہے دیکھیں میں اس دن بھی میں نے اس میٹنگ میں بھی یہی بات کی ہم اپنے سارے مسائل کا حل یہ سمجھتے ہیں کہ چیف کیسکو ہے چیف یا جو یہاں کا جو چیف ایگزیکٹو ہے کیسکو کا ہم نے اس دن بھی کہا بلکہ آج سے دو سال تین سال پہلے سے جب بجلی پہ مسلسل بات ہو رہی ہے ہم نے مدلل انداز میں یہ کہا کہ حکومت بلوچستان کی کوئی پالیسی نہیں ہے انرجی کی حکومت بلوچستان کی بجلی سے متعلق کوئی پالیسی کوئی روڈ میپ کوئی ان کے پاس کوئی ایک پیپر بھی نہیں ہے کہ بلوچستان میں بجلی کا بحران کیسے ختم کیا جائے اور ہم نے بار بار یہ بات کی جس طرح ملک صاحب نے ابھی کہا نذیر صاحب نے کہ لوگوں کو پینے کا پانی نہیں ہے میں تو صرف پینے کے پانی نہیں میں نے کہا لوگوں کی ساری زندگی کا انحصار بجلی کے ساتھ ہے ہماری تجارت ہماری تعلیم ہمارا روزگار ہماری زراعت ہماری سب کچھ اٹھنا بیٹھنا بلوچستان میں اب صرف بجلی رہ گئی ہے ہماری اپنی گیس سے تو ہم محروم ہیں یہ میرے پاس ایک کتاب ہے پاکستان انرجی بک 2018 کی اس کی 19 کا بھی ورژن میرے پاس پڑا ہے یہ اس کا جو الیکٹریسٹی کا سیکشن ہے جو بجلی کا سیکشن ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ انسٹالڈ کیپیسٹی پاکستان کی 33,556 میگا واٹ ہے جبکہ اس کی جنریشن 1,31,000 گیگا واٹ پر آور ہے اس میں اس وقت امپورٹ جو ہو رہا ہے ایران سے ہم امپورٹ کر رہے ہیں بلوچستان کے لیے 556 گیگا واٹ پر آور اور اس وقت جو کنزمپشن ہے پاکستان میں وہ 1,06,000 گیگا واٹ پر آور ہے یعنی 1,31,000 میں سے صرف 1,06,000 جناب والا 26,000 گیگا واٹ پر آور بجلی پاکستان میں سرپلس ہے جب میں سی پیک سے متعلق ایک قرارداد لایا تھا یہاں پر اب سب نے منظور کیا ہم نے کہا سی پیک صرف سڑکوں کا نام نہیں ہے سی پیک صرف پلوں کا نام نہیں ہے سی پیک صرف گوادر پر ایک چھوٹے سے برج بندرگاہ بنانے کا نام نہیں ہے سی پیک سے جناب والا 27,000 سے 28,000 میگا واٹ بجلی پیدا کرنے کے 12 منصوبے بنائے گئے ہیں ان 12 منصوبوں سے اس وقت جناب والا پاکستان میں سرپلس بجلی ہے پاکستان میں یہ نہیں ہے کہ بجلی نہیں ہے صرف جناب محمد جمالی صاحب نے اچھی بات کی کہ بلوچستان ستھیلا ایک صوبہ ہے اور بلوچستان کی ستھیلے پن کی وجہ حکومت ہے اگر اس طرح کی حکومت بیٹھے گی جس کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے جس کے ساتھ کوئی صلاحیت نہیں ہے جس کے پاس کوئی قابلیت نہیں ہے جس کو یہ معلومات نہیں ہے کہ بجلی کہاں پیدا ہوتی ہے کیسے لایا جائے میں نے اس دن اس میٹنگ میں بھی یہی بات کی تھی کہ خیبر پختونخوا ہم سے 1,000 قدم آگے ہے آج انہوں نے جناب والا خیبر پختونخوا کی حکومت نے خیبر پختونخوا کی حکومت نے مطالبہ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا کا خیبر پختونخوا کا ڈسپیچ ٹرانسمیشن اور ڈسپیچ کا جو جمہوری بنائی جائے وہ اسلام آباد کے مقابلے میں آ گیا ہے ہمارے یہاں ہمارے گربوں میں بلب نہیں جلتے اور یہاں پر 10-10 گھنٹے کی میٹنگیں ہوتی ہیں کیبنٹ کی 10-10 گھنٹے کی میٹنگوں سے کیا بلوچستان کے لوگوں کو بجلی ملے گی کیا پانی ملے گا کیا روزگار ملے گا مجھے یہ بتائیں کہ بلوچستان کتنی بجلی پیدا کرتا ہے انرجی کے منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں ایک معلومات ان کے ساتھ نہیں ہوتی کیسے یہ صوبہ ترقی کرے گا اندھے گنگے بہروں کا حکومت بنا کے بلوچستان کو آپ لوگوں نے اندھے گنگے اور بہرے بنا دیے ہیں جناب سپیکر ہم یہ سمجھتے ہیں یار محمد دین صاحب نے اچھی بات کی کہو کہ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ بلوچستان کے لوگوں کو بجلی فراہم کرے لیکن اس نے لوگوں کو اندھیروں میں دھکیل دیا ہے ہم مجبور ہیں ہم لیڈ لینے کے لیے تیار ہیں اب جائیں گے بلوچستان کا کیس لڑیں گے آپ ہاؤس کی ایک کمیٹی بنائیں ہاؤس کی کمیٹی بنائیں ہم جائیں گے اسلام آباد ہمیں گورنمنٹ کے پیسے کی خرچے کی ضرورت نہیں ہم جائیں گے بلوچستان کو اس اندھیروں کو نکالنے کی بات کریں گے آرڈر ان دا ہاؤس آرڈر ان دا